بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، جاء بالحق من عنده، وأن الجنة والنار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأني لم أخرج أشيرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ضالا، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله. أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأسير بسيرة أبي وجدي. بسم اللہ الرحمن الرحیم، خدا کی پناہ مانگتی ہوں شیطان مردود سے. دمشق، قصر یزید. السلام علیکم یا امیر المومنین. خدا آپ کی عمر دراز کرے، آپ کے لیے راک سے قبر ہے. حسین ابن علی مارا گیا؟ نہیں، آپ کے وفادار عبید اللہ ابن زیاد نے کربلا نامی سرزمین پر ان کا محاصرہ کر لیا ہے. بہت اچھا کیا. اگر تلوار سے نہ بھی مارا گیا تب بھی پیاس کی شدت اسے مار ڈالے گی. کیا جس طرح سے نواسا رسول پر لشکر کشی کی ہے، رومیو پر بھی کر سکتے تھے امیر المومنین؟ ہند، تم میرے حکومتی معاملات میں دخل اندازی سے باز نہیں آؤ گی؟ آخر کب تک دوسروں کے مشوروں پر چلتے رہو گے؟ حسین ابن علی کے قتل کے سلسلے میں اب صرف تمہارا بندر ہی رہ گیا ہے جسے مشورہ نہیں لیا. میں کسی کے مشوروں پر نہیں چلتا. کس کی مجال ہے جو مجھ پر اپنی رائے تھوپے؟ مجھے تو امت کے خیر خواہوں کی باتوں پر تعجب ہوتا ہے، حسین اور جنہوں نے اس کے ساتھ قیام کیا. تم جن سے مشورہ کرتے ہو ان کو تعصب اور کینے نے اندھا کیا ہوا ہے. تم حسین کے بارے میں رسول اللہ کے فرمودات اور ان کے مقام و مرتبے کو یکسر بھلا بیٹھے ہو. خدا کی قسم، اگر ان کے قتل کا ارادہ نہ رکھتے ہوتے تو اس طرح اس رومی کی چکنی چپڑی باتوں میں نہ آ جاتے، اپنے کارندوں کے نام پیغام نہ بھیجتے کہ حسین ابن علی کو قتل کر دیں. اس معاملے میں کچھ کہنے کی گنجائش ہی نہیں ہے. روزے روشن کی طرح عیاں ہے، اگر اندھے کو دکھائی نہ دے تو اور بات ہے. اے کوفہ والو، خدا کی قسم تم سے پہلے کوئی بھی قوم اس طرح سے اپنے نبی کے بیٹوں کے قتل کے لیے نہیں اٹھی.
بخدا قسم کسی قوم نے اپنے نبی کے بیٹوں کے خلاف لشکر کشی نہیں کی، خدا ایسی کسی قوم کو پسند نہیں کرتا اور نہ ہی اسے ظالموں اور ستمگروں کے شر سے نجات دیتا ہے جو اس طرح بہترین ہستیوں پر ظلم کرتے ہیں۔ اے مردم کوفہ، کسی کے برغلانے میں مت آنا، ظالموں کے قصر و محلات تمہیں خوف زدہ نہ کر دے۔ خدا کی قسم، حسین کے خلاف جو بھی تلوار اور نیزہ بلند کرے گا وہ خدا کی رحمتوں سے دور ہو جائے گا اور اللہ کی طرف سے شدید عذاب کا مستحق ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل لو کنتم فی بیوت۔ امام نے اپنے اگلے خطبے کے آغاز میں سورہ مبارکہ آل عمران کی 156 آیت میں سے کچھ حصے کی تلاوت فرمائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہہ دو کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو جن کی تقدیر میں مارا جانا لکھا تھا وہ اپنی اپنی قتل گاہوں کی طرف ضرور نکل جاتے۔ اس سے غرض یہ تھی کہ خدا تمہارے سینوں کی باتوں کو آزمائے اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اس کو خالص اور صاف کر دے، اور خدا دلوں کی باتوں سے خوب واقف ہے۔ سختیوں کے لیے تیار ہو جاؤ اور جان لو کہ خداوند متعال تمہارا حامی و ناصر ہے، تمہیں دشمنوں کے شر سے نجات دے کر تمہارا انجام بخیر کرے گا، تمہارے دشمنوں کو مختلف عذابوں میں مبتلا کر کے تمہارے رنج و غم کی جزا میں تمہیں اپنی مختلف نعمتوں سے سرفراز کرے گا۔ شکایت مت کرو اور جو باتیں تمہاری شایع نشان نہ ہوں انہیں زبان پر مت لاؤ، میں تمہیں خدا کو سونپتا ہوں۔ ہر شخص اپنی معین شدہ موت کی جانب گامزن ہے۔ پھپھی زینب، پھپھی کی جان، پھپھی اماں، پھپھی زینب، قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔
आए हो? बाबा को कहाँ छोड़ा है, किस तरह छोड़ा है? امام نے فرمایا، میرا سلام ہوا آپ پر اے ابا عبداللہ، اور ان روحوں پر سلام جو آپ کی زیارت کے لیے زمین پر اتری. ابا عبداللہ، آپ پر میری طرف سے خدا کا سلام، ہمیشہ ہمیشہ جب تک زندہ ہوں اور رات دن باقی ہیں. یقیناً تم زینب دختر علی ہو، یہ کون ہے؟ تو کیا چاہتا ہے اے شمر؟ ابھی تیرے سینے کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی. یہ حسین کا بیٹا علی ہے، وہی حسین جسے دعوت دے کر بلایا گیا اور پھر تنہا چھوڑ دیا. میں سمجھا تھا تم نے صرف عورتوں اور بچوں کو زندہ چھوڑا ہے. اب صرف یہی تو ہے جسے خدا نے نسل حسین میں سے محفوظ رکھا ہے. تو
تم اسے بھی مار دینا چاہتے ہو؟ زندہ کیوں رہ گیا؟ میرا خیال ہے جنگ سے ڈر گیا ہے. یہ سب بھی جانتے ہیں کہ علی اور اولاد علی ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں. ڈرنے والے تو وہ ہیں جو خدا سے ڈرنے کے بجائے خلیفہ سے ڈرتے ہیں. افسوس افسوس ہے تم پر اے فرزندان علی. مجھے بدتمیزی کرنے پر مجبور مت کرو، مجھے سختی کرنے پر مت اکساؤ. میں اسے ہر حال میں قتل کروں گا. خبردار رہ شمر، تو کس طرح ایک بیمار کو مار سکتا ہے؟ سامنے سے ہٹ جاؤ ورنہ تمہیں مار ڈالوں گا. ہاں مار ڈالو، تاکہ مسلمان جان لے کہ یزید نے سپاہی اور لشکر تیار کیا ایک عورت کو مارنے کے لیے صرف اس جرم میں کہ محمد کی نواسی ہے، وہ محمد کے جن کا جانشین یزید خود کو سمجھتا ہے. ہاں مار ڈالو. تو جس نے اہل بیت پیغمبر اور ان کے نواسے کو بھی قتل کرنے سے دریغ نہیں کیا، کہاں وہ عورت جو خود چاہتی ہے کہ اسے موت آ جائے لیکن اپنی آنکھوں سے اپنے بھائی کو بدترین انسانوں کے ہاتھوں ذبح ہوتے نہ دیکھے. ان للہ وانا الیہ راجعون. صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. سنا رملا، خبر یہ ہے کہ آپ کامیاب ہو گئے امیر. یزید کے حکم کی تعمیل ہو گئی، یعنی یزید کے فرما بردار ساتھی امیر عبیداللہ ابن زیاد کے ہاتھوں. مارا گیا حسین. میں آپ سے پہلے یہ خبر اپنی زبان پہ لانا نہیں چاہتا تھا. جی ہاں، مار دیا حسین کو. مارا گیا حسین، بے شک تو نے بہترین خبر سنائی ہے، تو انعام کا حقدار ٹھہرا. یہ لے، مارا گیا حسین. خولی حکم کیجئے اے امیر لشکر. چند سپاہیوں کے ہمراہ نخلیا کے مقام پر ابن زیاد کو سر حسین پہنچا دو، وہاں نہ ملے تو کوفہ چلے جانا، کسی اور کی نگاہ نہ پڑے. ابن زیاد یقیناً وجد میں آ جائے گا جب وہ خود اپنی آنکھوں سے سر حسین ابن علی کو دیکھے گا. امام حسین علیہ السلام میدان کربلا میں جاتے ہوئے زینب کبریٰ سے وقت رخصت آخری بار فرماتے ہیں کہ اے بہن، صبر کرنا ہر مصیبت پر، اہل زمین بھی غم زدہ ہیں اور اہل آسمان بھی رو رہے ہیں. ہر چیز ہلاک ہو جائے گی سوائے اللہ تعالی کی قدرت کے. ہر مخلوق کو اس نے اپنی قدرت سے خلق کیا ہے اور ہر ایک اس کی طرف لوٹ کر جائے گا، بس اس کی ذات باقی ہوگی. اے بہن، امامت کو بچانا، کوئی مشکل وقت آ جائے تو جان کی پرواہ نہ کرنا. کربلا کی شیر دل خاتون بن کر امام وقت کی حفاظت کرنا. اے اللہ، ہماری اس قربانی کو قبول فرما. خدا کی قسم، کسی بہن کو ایسی ہولناک مصیبت کا سامنا نہیں ہوگا. پروردگارا، میں تیری محبوب کی عزیز ترین ہستی کو تیرے سپرد کرتی ہوں. اے میرے آقا و سرور، اے میرے سید سردار، میرا سلام ہو آپ پر یا ابا عبداللہ
اور میرا سلام ہو ان ارواح طیبہ پر جو آپ کے ساتھ مقیم ہیں، جو آپ کے ساتھ کربلا میں شہید ہوئی. میری طرف سے آپ پر اللہ کا سلام. جب تک میں زندہ ہوں اور جب تک دن رات باقی رہیں، اللہ اس زیارت کو آپ کی بارگاہ میں آخری زیارت قرار نہ دے. آگے بڑھو، حرکت کرو. جی میرے سردار، سر حسین ہے. آئے جاتے ہیں. کوفے والے جب انہیں دیکھیں گے تو ان کے دلوں میں امیر شام کی ہیبت بیٹھ جائے گی. تمہارے اہل بیت کو ہتکڑیوں اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا دیکھ کر وہ دیکھیں گے کہ حتیٰ ان کے جد محمد کی نسبت بھی ان کے کسی کام نہیں آئی. تمہارے حسین کے اقدام کا نتیجہ ہے. تم تو اپنے جد کے شہر میں آسائش سے رہ رہے تھے، کیا ہوا جو یہاں کا رخ کیا؟ ڈرے سہمے لوگوں کے چند خطوط کی خاطر
خدا بیعت کر لینا کہیں بہتر تھا، اپنے گھر میں بیٹھ کر فتوا دیتے، فقرا مساکین کو کھانا کھلاتے اور بیزاروں کو پناہ دے کر ثواب حاصل کرتے، نتیجتاً بہشت میں جگہ پا لیتے۔ لیکن اور یہ دختر علی، تمہارا باپ چراغ کی لو دھیمی کر دیا کرتا تھا تاکہ کوئی تمہارا سایہ بھی دیکھ نہ پائے، غلط تو نہیں کہہ رہا میں؟ اس خدا کا شکر ہے کہ جس نے تمہیں رسوا کیا اور ہمیں تم پر فتح دی۔ تعریف اللہ کے لیے جس نے رسول اللہ کے ذریعے ہمیں عزت دی اور ہمیں پاک رکھا ہر قسم کی نجاست سے۔ ذلت رسوائی صرف فاسق کے لیے ہے اور ستمگاروں کے لیے مذمت و ملامت کہ ہم ان میں سے نہیں۔ دیکھا خدا نے تمہارے بھائی اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ کیا کیا۔ خدا کی قسم اچھائی کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا۔ اچھائی؟ اپنے اہل بیت کی موت دیکھنا چاہیے؟ ایک بدبخت قوم کے نصیب میں اللہ نے ان کا قتل لکھا تھا، وہ خود اپنے پیروں سے چل کر اپنی قتلگاہ کی طرف گئے۔ خدا کے سامنے تیرا اور ان کا سامنا ہوگا اور تب تجھے خدا کے آگے جواب دینا ہوگا۔ اس وقت تو خود دیکھ لے گا کہ اس دن کس کی حکومت ہوگی۔ اس خدا کا شکر ہے جس نے تیرے سرکش بھائی اور اس کے عزیزوں اور ساتھیوں کے قتل سے میرے دل اور آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائی۔ اگر قتل حسین سے تیرے دل کو ٹھنڈک ملی ہے تو یاد رکھ، حسین کو دیکھ کر رسول اللہ کے دل کو ٹھنڈک ملی، وہ ان کے بوسے لیتے تھے اور انہیں اور ان کے بھائی کو اپنی پشت پر بٹھاتے تھے، لہٰذا روز جزا کے لیے تیار ہو جا۔ انہیں زندان میں ڈال دو، کون کرے گا انصاف؟ جو کسی پر ظلم کرے اور بے گناہ کا قتل کرے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور کیا برا ٹھکانہ ہے وہ۔ تم کون ہو؟ بول، امیر کے سوال کا جواب دے۔ یہ علی ہے، علی ابن الحسین۔ کیا حسین کو خدا نے قتل نہیں کیا؟ میرا ایک بھائی تھا جس کا نام علی ابن الحسین تھا، اسے لوگوں نے قتل کیا، لیکن قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔ خاموش ہو جا، تیرے جواب کی جرت، اسے باہر لے جاؤ، شمر اس کی گردن اڑا دو۔ اے ابن زیاد، خبردار جو تُو نے اسے قتل کیا، ہمارے اہل بیت کو قتل کر کے تجھے سکون نہیں ملا؟ ہمارے خون سے تجھے رسول اللہ کے خون کی خوشبو نہیں آئی؟ اس کو قتل کیا تو تمام مستورات کو قتل کرنا پڑے گا، سب سے پہلے مجھے قتل کر، پھر اس کو قتل کرنا۔ میری بات سنو امیر، میری بات سنو۔ اے امیر، ایسا ہرگز نہ کرنا۔ میں اسے قتل کروں گا، اس نے جو دربار میں بے عزتی کی ہے اس کا مزہ چکھاؤں گا، میں یہ ذلت برداشت نہیں کر سکتا۔ اے امیر، یہ بیمار ہے، یہ تو ویسے ہی مرا ہوا ہے۔ بیمار ہے؟ بے شک بیماری خود موت سے زیادہ بڑا عذاب ہے، اور جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو اللہ ہی شفا دیتا ہے۔ انہیں زندان میں لے جاؤ۔
جناب امیر، جناب امیر، آپ کے لیے خبر لایا ہوں۔ مارا گیا حسین؟ یہ خط ابن زیاد نے بھیجا ہے آپ کے لیے۔ انہیں بھیج دیں؟ کہاں؟ شام میں۔ شام؟ یہ خلیفہ کا حکم ہے، حکم دیا ہے کہ انہیں شام روانہ کر دو۔ لیکن اے امیر، شام کے راستے میں کئی ایک منزلیں ہیں کہ جن سے ہمیں گزرنا ہوگا، ان میں علی ابن ابی طالب کے چاہنے والے کافی تعداد میں موجود ہیں جو ہمارے لیے مشکل کھڑی کر دیں گے، کیونکہ ہمارے ہمراہ ان کے اہل بیت ہیں جن میں سے بعض شہید ہو گئے ہیں اور بعض اسیر ہیں۔ جتنے سپاہی درکار ہو تمہارے اختیار میں دیتا ہوں، لہٰذا کوئی مزاحمت کرنے کی جرت نہیں کرے گا۔ آخر کسرا کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے اے بنت علی؟ اس کے 14 کنگرے ٹوٹ کر گر پڑے ہمارے جد رسول اللہ کی ولادت سے۔ آج رسول اللہ کا دل کیا محسوس کر رہا ہوگا جبکہ اس کے نواسے کا سر جسم سے جدا پڑا ہے اور اس کے حرم قیدی ہیں؟ زبان بند رکھ سنجوشن کے بیٹے۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين۔ کچھ دیر بعد تو بھی حسین ابن علی کے پاس پہنچ جائے گی۔ ذرا دیکھ،
اس شکاری کتے کی طرف دیکھ، یہ بہت بھوکا اور تیرے خون کا پیاسا ہے. اس کے تیز اور نوکیلے دانت سخت ترین ہڈیوں کو بھی سالم نہیں چھوڑتے. کہاں یہ نازک و ناتوا ہڈیاں. جا یہ خوبصورت کپڑے تمہیں پسند ہیں؟ بڑے قیمتی ابریشم سے بنے ہوئے تاکہ یہ کتے کی بھوک اور اشتہا میں مزید اضافہ کر دے. میں مجبور ہوں کہ ان خوبصورت کپڑوں کو تمہارے خون سے آلودہ کر دوں تاکہ یہ کتا اس کے چیتے لے کر دے. رک، کتے اس پر چھوڑ دو. میرے مالک، اپنے بچے کی خاطر. میرا بچہ؟ کیا آپ اس کے منتظر نہیں میرے مالک؟ تو کیا ہے اس وقت؟ جی ہاں. دیہاتِ لینا. خدا کی قسم، حسین نے اپنی جان نہیں دی مگر اس لیے کہ لوگ ان کے حق کا اقرار کر لیں اور صداقت سے کام لیں، حرام کو حرام سمجھیں اور حلال کو حلال، بات وہ کہیں جو حق ہو اور فاسدوں کی اطاعت اور ظالموں کی بہت نہ کریں. نواسائے رسول کا سر تن سے جدا کیا جاتا ہے، یہ ظلم و ستم کی انتہا ہے، خدا انہیں غارت کرے. ہمارا فرض ہے کہ ہم گمراہی سے نکلیں، لہذا جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ اور صبر و استقامت کا مظاہرہ کرو. جگہ سے جلدی نکلو، چلو. نہیں نہیں نہیں، میں اس بارے میں مزید کچھ نہیں سننا چاہتا. میرے مالک، وہ صرف یہ چاہتی ہیں کہ بچوں کو ان کے گھر واپس بھیج دیا جائے، اس میں کیا قباحت ہے؟ آپ نے حسین کا قتل کر کے اپنا مقصد تو پا لیا. میرا پیچھا چھوڑو، اور کام بھی ہے، سوچوں گا. معذرت چاہتا ہوں امیر. کیا بات ہے سور؟ ایک شخص کو روم کے متعلق کوئی بات کرنی ہے. تو اب کیا چاہتا ہے، میں روم پر بھی لشکر کشی کروں؟ نہیں امیر، کہتا ہے رومیوں نے ہماری سرحدوں پر حملہ کیا ہے اور ان کی املاک کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور تمام دیہاتوں کو آگ لگا رہے ہیں. اسے رومی کے پاس بھیجو تاکہ وہ اس کی باتوں کو سن کر کوئی مناسب حل نکالے. لیکن امیر. سور، جیسا کہا ہے ویسا ہی کرو.
تم لوگ 15 افراد کے ہمراہ انہیں یہیں روکنے کی کوشش کرو. میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ ان کے نکلنے کی راہ کو مضبوط کروں. جاؤ جلدی کرو. اہلِ بیت پیغمبر ہمارے حوالے کر دو. تم لوگ کون ہو؟ وہ جو خدائی یکتا کی گواہی دیتے ہیں اور محمد کو خدا کا نبی مانتے ہیں، اور یہ کہ حسین راہ خدا میں شہید ہوئے، وہ بھی ملعون ترین اور ذلیل ترین شخص کے ہاتھوں. بخدا ہمارے لیے اس سے بہتر کوئی چیز نہیں کہ ہم اپنے مولا و آقا امام حسین سے جانے لیں اور تمہارا خون بہا کر ان کا قرب حاصل کریں. اللہ اکبر. خوشخبری ہے کہ خلیفہ نے آپ کی بات مان لی ہے. واقعی؟ جی ہاں. اگر اس نے اپنے وعدے پر عمل نہ کیا تو؟ نہیں نہیں، میرے آقا کے بارے میں ایسی باتیں نہ کریں. یعنی ابھی جہاں ہیں وہیں سے انہیں ان کے شہر واپس بھیج دیا جائے گا؟ بالکل، اور ایک قاصد بھی روانہ کر دیا ہے تاکہ اسیروں کے قافلے سالار سے کہیں کہ انہیں نہایت عزت و احترام کے ساتھ ان کے جد کے شہر پہنچا دیں. آپ اطمینان رکھیں. الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. اس نے اس سپاہی کو مار ڈالا، لہذا سزا کی حقدار ہے. خبردار اے شمر، ابن زیاد کے کہنے پر ہمارے کتنے نوجوان تم نے پہلے قتل کیے ہیں. جو شریف ماؤں کے بیٹے تھے وہ اس کو قتل نہ کرتی اگر تیرا سپاہی اس کے بیمار بھائی کو قتل کرنے کا ارادہ نہ کرتا. مجھے قتل کرو. تم ایسا کچھ نہ کرنا، بلکہ مجھے قتل کرو، کیونکہ میں نے ہی تمہارے سپاہی کو مارا ہے. تم سب کیا ہو کہ ایک دوسرے پر جان دیتے ہو؟ اے سردار، ان کو نہیں چھوڑنا، یہ ہمارے اور سپاہیوں کو اسی طرح مارتے رہیں گے. کیا تم لوگوں کو خوف خدا نہیں کہ ہمارے بچوں پر بھی ظلم کرتے ہو؟ تم پر ایسی بلا نازل ہوگی جو تمہیں غرق کر دے گی. جب بابا کے مزار پر پہنچو تو میرا سلام کہنا. غارت کرے تمہیں،
بندھے ہوئے ہاتھوں کے باوجود فرار ہو گئی. غور سے سنو، چند سپاہیوں کو اپنے ساتھ لے کر جاؤ اور غروب سے پہلے اسے میرے پاس لے کر آؤ. اب تک زیادہ دور نہیں گئی ہوگی وہ. جاؤ. افسوس ہے تم پر اے ظالمو، لعنت ہو تم پر خدا کی. یہ کتنا مشکل سفر ہے، اس سے کہیں بہتر تھا ایک پہاڑ کا اپنے شانوں پر اٹھانا. ان کو خلیفہ کے پاس لے جانے سے کہیں زیادہ بہتر ہوتا. گھبرائیے مت دختر گرامی، اسے ہر شر سے محفوظ رکھنا. بے شک تو ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اسے ہم سے ملا دے، اسے ظالموں سے محفوظ کر دے. خدایا اسے ہر شر سے محفوظ رکھنا. یا رب، یا رب، یقین نہیں آتا کہ وہ ایک لڑکی تین مردوں کو مار سکتی ہے جبکہ ان میں سے ایک یہ ہو. آخر کیسے؟ کون ان پر حملہ کر سکتا ہے؟ تم پر افسوس ہے اے اہل بیت حسین، تم نے میری امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے اور اپنی موت کو دعوت دی ہے. اس کے لیے تیار ہو جاؤ، مجھے کوئی جلدی نہیں عزیز سے انعام لینے کی. اے محمد کی بیٹیوں، تیار ہو جاؤ موت کے لیے. اگر یہ ہم کو قتل کرے تو ہم کو بھی شہدائے کربلا کے ساتھ محشور فرمانا. یا رب، کیا کرو؟ غصہ تھوک دو. اگر ان کو قتل کرے گا تو یزید کے پاس کیا خالی ہاتھ جائے گا؟ کیا تمہیں اس کی خوشنودی نہیں چاہیے؟ یہ تو وہی ہے، حسین کی بیٹی ہے. با خدا، اگر یزید تک پہنچ گئے تو وہ یقیناً انہیں اذیتیں دے گا تاکہ اس طرح ان سے انتقام لے اور جنہیں اسیر کیا ہے ان کے ساتھ بری طرح پیش آئے گا. ایسی صورت میں ہم پروردگار کے عطاب کو مستحق قرار پائیں گے اور وہ کسی مومن کو نہیں بخشے گا جب تک کہ اپنے گناہ کی تلافی نہ کر لے.
یقیناً کسی نے والی شہر کو اطلاع کر دی ہے, ہر جگہ سے بھائی نگرانی کر رہے ہیں. والی کو خبر ہو گئی, لیکن کیسے؟ پتہ نہیں یہ کام کس کا ہو سکتا ہے. پہلے ہمیں اس ملون کا پیچھا کرنا ہوگا, اس سے پہلے کہ کسی کو ہمارے ٹھکانے کا پتہ چل جائے ہمیں اہل بیت کو نجات دلانی ہے. دختر گرامی, یہاں خطرہ ہے, ہمیں چلنا ہوگا. کیا ہوا, کس لیے چلیں؟ والی شہر سمجھ گیا کہ ہم قیام کرنا چاہتے ہیں, اس نے اپنے سپاہیوں کو گشت پر مامور کر دیا ہے. جلدی کرو, چلیں. قاصد تو یہاں پہنچ گیا تھا, تو پھر جناب والی خود کیوں یہاں آئے؟ میں یہ بتانے آیا ہوں کہ ان سواروں کو اپنے ساتھ شام لے جا سکتے ہو, لیکن کوشش کرنا کہ موصل میں داخل نہ ہونا, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کسی قسم کی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے. ہم مزاحموں سے پہلے ہی لڑتے آ رہے ہیں, ان کا مقصد اہل بیت حسین کو نجات دلانا ہے. کچھ پتا چلا دختر حسین کہاں ہے؟ انشاءاللہ جلد ہمارے ساتھ ملاقات کر لے گی. اللہ اپنے نیک بندوں کی خود حفاظت کرتا ہے, وہ ان کے حالوں سے آگاہ ہے کہ وہ کس حال میں ہے. کیا یہ ممکن ہے کہ وہ مدینہ لوٹ جائے؟ خدا نے جو ارادہ کیا ہے اس سے اس کے بندے منہ نہیں موڑتے. اگر ہم اس طرح موصل پہنچے تو عوام برہم ہو جائے گی. باقی قسم, اس سے بڑھ کر کوئی ذمہ داری نہیں, اس سے بڑھ کر دل و ضمیر پر کوئی بوجھ نہیں, اور اس سے بدتر سنگین کوئی گناہ نہیں کہ ہم رسول خدا کے اہل بیت اور ان کی بیٹیوں کو ان فاسق و فاجر اور خروج کرنے والے مشرکین اور خدا اور رسول خدا سے پیمان باندھ کر توڑنے والوں کے ہاتھوں میں اسیر رہنے دیں. ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہ وہ ہیں جو کھلم کھلا فسق و فجور کرتے ہیں. اے اکابرین حلب, اے حلب کے بزرگوں اور جوانوں, جب نوبت یہاں تک آ جائے, ابن زیاد اور یزید کی تلواریں فرزند رسول خدا کے مد مقابل آ جائیں, تو آپ کو چاہیے کہ اس اجر و ثواب کو ہاتھوں سے نہ جانے دیں اور دشمنان پیغمبر سے جنگ کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. خدا جزائے خیر دے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. خدا کا شکر ہے سنگریزوں اور ریت کے ذروں کے برابر اور عرش والوں کے برابر. واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمد عبدہ ورسولہ. وہ جن کی اولاد کو نہر فرات کے کنارے پیاسا ذبح کیا گیا, جن کی نہ کسی نے حمایت کی اور نہ ہی نصرت و یاوری, یہاں تک کہ محبوب حقیقی سے جا ملے. وہ پاک باز ہستیاں جن کے فضائل مشہور و معروف تھے, جنہیں راہ خدا میں نہ کسی ملامت کی پرواہ تھی نہ ہی کسی کا خوف, خدائے واحد کی عبادت کی, جو مسلمانوں کے لیے بہترین خیر خواہ تھے, ایک مسافر کی طرح زاہدانہ زندگی گزاری, صرف آخرت پر نگاہ رکھی امیدواروں کی طرح.
انہوں نے خدا کی راہ میں جنگ کی اور بالآخر مرتبہ شہادت کا انتخاب کیا۔ غور کرو مسلمانوں اور اے مومنوں، میری بات غور سے سنو۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس کے ورغلانے پر اہل بیت رسول کے ساتھ جنگ کی گئی۔ یہ کون چاہتا تھا کہ ہمیں ہمارے حق سے محروم کرے؟ میں نہیں سمجھتی کہ آپ کو علم نہ ہو۔ وہی جو شقی القلب ہو گئے، جن کے دل پتھر کے ہو گئے، خدا نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی اور ان کے کانوں اور آنکھوں پر مہر لگا دی، اور شیطان نے انہیں وسوسوں میں مبتلا کیا اور ان کی آنکھوں پر غفلت کے پردے ڈال دیے۔ لہذا یہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتے۔ اے مسلمانوں، اے مومنوں، یہ پیغمبر کی بیٹیاں ہیں جنہیں تازیانے مارے جا رہے ہیں، خدا کے نزدیک بدترین اور پسترین افراد کے ہاتھوں۔ معصوم بچوں کو لے جایا جا رہا ہے، پاپ آدھا اور خاک آلودہ مستورات کو اور امام کو، جن پر بیماری اور ناتوانی کے باعث چلنا دشوار ہے۔ اے اہل بیت رسول اللہ، کچھ چاہیے؟ تمہارا اہل بیت تو یزید ہے جس کے تم سپاہی ہو۔ نہیں، سب ایسے نہیں، کچھ آپ کے ہمدرد بھی ہیں۔ تم لوگ ہمیں جانتے ہو، پھر بھی ان لوگوں کی غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈالا ہوا ہے۔ تمہارے دل سیاہ اور سخت ہو چکے ہیں۔ اے فرزند رسول اللہ، کچھ ارشاد فرمائیے تاکہ ان کے دل منقلب ہو جائیں۔ خدا اس وقت تک کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی حالت خود نہیں بدلتی۔ اگر تمہیں اس بچے پر رحم آ رہا ہے تو اس کے لیے تھوڑے سے پانی کا انتظام کر دو تاکہ اس کی تشنگی دور ہو جائے۔ جوان، یہاں آؤ۔ یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ پانی ہے امیر۔ پانی؟ کس کے لیے لے جا رہے ہو؟ ان کے لیے۔ ان کے بچوں میں سے ایک بچے کو بہت شدید بخار ہو رہا ہے، اس کی پیاس بجھانے کے لیے۔ دیکھوں تو۔ شرم نہیں آتی تم کو؟ آدھا بھر کے لے جا رہے ہو۔ زیادہ لے لو امیر۔ رہنے دو، میں خود بڑھائی دیتا ہوں، ادھر لاؤ۔ جاؤ، اب ان کے لیے لے جاؤ۔ جاؤ۔ تمہیں کیا ہوا؟ لے جاؤ تاکہ ان کے بیماروں کو شفا ملے۔ جاؤ جاؤ۔ تمہارا کوئی قصور نہیں، تم آزمائش پر پورے اترے اور تم نے اپنے اس عمل سے ثابت کر دیا کہ تم نیکوکار ہو۔
السلام علیکم جناب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمت اللہ علیہ. اندر نہیں آوگے؟ میں بیٹھنے نہیں آیا ہوں، دراصل مجھے آپ سے کچھ کمک درکار ہے. کمک؟ کمک کس لیے؟ جناب ابھی عبداللہ حسین کے لیے. افسوس افسوس، خدا کی قسم ہم نے انہیں بھلا دیا، ہم ان کے راستے سے بھٹک گئے، ہم غفلت میں پڑ گئے ہیں. ہم نے تب ان کے مقصد کو سمجھا جب گناہ گاروں کی تلواروں کے خون میں آلودہ ہو چکی تھی. اگر حسین دوبارہ لوٹ آئیں اور تم سے چاہیں کہ ان کے اہل بیت کو پناہ دو اور ان کا دفاع کرو، تو کیا تمہارا جواب مثبت ہوگا؟ کہنا کیا جا رہے ہو؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ سب پر خدا کی رحمت ہو، نہایت صبر استقامت کے ساتھ جنہوں نے دین کی حرمت کو پامال کیا، مومن مردوں اور عورتوں کی حرمت کو پامال کیا، اور جو اہل بیت رسول خدا کی ناموس کو اسیر کر کے گناہ عظیم کے مرتکب ہوئے ان کے خلاف کھڑے ہو. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. خدا کے نام سے اور اس کے نبی کے دین کے نام سے، اور وہ جنہوں نے صحیح معنوں میں ان کی پیروی کی، آپ سب پر خدا کی رحمت ہو. تم کون ہو؟ کیا چاہتے ہو؟ قیدیوں کو آزاد کر دو. افسوس، کیا ان کے سردار کا جسے تمہارا امیر خوف زدہ تھا قتل کافی نہیں تھا جو دیگر کے در پہ ہو؟ حکم دو کہ ان سب کو آزاد کر دیں، اگر انہیں آزاد نہ کیا تو میں تمہاری گردن کاٹ دوں گا. چھوڑ دو انہیں، تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جو بادشاہوں کو ان کے گناہوں کے سبب غلام بنا دیتا ہے اور غلاموں کو ان کی نیکیوں کے سلے میں بادشاہت عطا کرتا ہے. اگر منہ نہیں کھولا تو اے بوڑھے کتے، تیرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے تیرے گھر کے سامنے ڈال دوں گا. بتا انہیں کہاں لے کر گئے ہیں؟ بخدا اگر مجھے ان کے بارے میں کچھ پتا ہوتا
तब भी मैं तुझ जैसे मलून को कुछ नहीं बताता। फातू मेरे टुकड़े टुकड़े ही क्यों ना कर दे। अमीर, उनका पता चल गया। कहाँ है? खबर मिली है कि वो कबीला अस्वद के पास है। लानत हो तुझ पर है खबीस बूढ़े, हमसे हिमायत का ऐलान करते हो और दरपर्दा हमसे दुश्मनी करते हो। मैं तुझे ऐसी सजा दूंगा कि सारी कौम कबीले के लिए नमूना इबरत बन जाए। मेरी बात गौर से सुनो, अहले बैत हुसैन हमें लौटा दो ताकि हम उन्हें खलीफा के सामने पेश करें। जब तक हमारी रगों में खून दौड़ रहा है, लौट जाओ या फिर शिकस्त के लिए तैयार हो जाओ, वरना इनसे पहले मैं अपनी जान दूंगा। अगर इन्हें हमारे हवाले कर दो तो तुम्हें और तुम्हारे साथियों को अमान दे दी जाएगी। ये जहन्नुमी अफराद हमसे जंग करने का मजा चख चुके हैं, लिहाजा खुदा की पनाह मांगो और यहाँ से चले जाओ, रास्ते से हट जाओ ताकि हम हुसैन के अहले आयाल को मदीना वापस पहुंचा दें। खुदा की कसम हम उन्हें लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। तो फिर हमारे नेजों और तलवारों का सामना करने के लिए तैयार हो जा लईन। क्या तुझे अपने बाप की जिंदगी अजीज नहीं? नहीं, मेरी बच्ची पैगंबर के नामूस का दिफा करो। ऐसे हालात में खुदा तुम्हें तुम्हारे हाल पर नहीं छोड़ेगा, यहाँ तक के नेकोकार और बदकार अपराध की पहचान वाज हो जाए। इनका मुकाबला करो मेरी बच्ची, इनसे जंग करो, क्योंकि इनकी मिसाल कौम नूह की सी है कि जब जब इन्हें दावत हक दी गई ताकि खुदा की रहमत के हकदार करार पाएं, तब तब इन लोगों ने सुनी अनसुनी कर दी। जो खुदा की नाफरमानी में कदम उठाता है उससे कोई इल्तिजा करना जिल्लत की बात है। जंग करो इनसे, देखते हैं कौन जलील है और कौन पस्त, अभी पता चल जाता है बुड्ढे। इतना हौसला नहीं कि तुम्हारी ये बेहुदा बातें सुने।
نزدیک ہاؤس. میں اس پروردگار سے جس نے آسمان و زمین کو خلق کیا ہے مدد طلب کرتا ہوں. سفر کی تھکان کے باعث ہم نے سوچا کہ تمہاری خانقاہ میں کچھ دیر استراحت کر لیں. یہ خدا کی خانقاہ ہے، لیکن آپ لوگ کون ہیں؟ ہم مسلمانوں کے خلیفہ یزید کے سپاہی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں اتنی جگہ نہیں ہے. ہمارے ساتھ خلیفہ کی امانتیں ہیں، اس وجہ سے ڈر ہے کہیں خلیفہ کے دشمن کوئی نقصان نہ پہنچا دیں یا کہیں آ کر چھین نہ لیں. یہ لوگ کیوں نہیں لے رہے؟ کیا یہ صدقہ ہے؟ یہ خدا کا رزق ہے اور آپ مہمان ہیں. ذرا انتظار کرو. ضرور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے میرے رب، جو کچھ تو نے بھیجا ہے مجھ مسافر کے لیے بہتر ہے. تباہ ہو جاؤ، میرے لیے بہترین شراب لاؤ. اگر آپ کے جد محمد پیغمبر خدا تھے اور ان کی رسالت برحق تھی تو پھر کیوں پروردگار آپ کی دادرسی نہیں کرتا؟ آپ لوگ اہل بیت رسول ہیں تو اس قید سے نجات کیوں نہیں دیتا؟ کیا عیسیٰ ابن مریم، جن پر خدا نے کتاب نازل کی اور انہیں صاحب کرامت قرار دیا، کیا پیغمبر نہیں تھے؟ بس کیوں کہتے ہو کہ انہیں مسلوب کیا گیا؟
اگر کوئی مسلمان دوسرے مسلمان پر ظلم و ستم ڈھائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ ظالم کے تمام نیک اعمال مظلوم کے نامہ اعمال میں شامل کر دیے جاتے ہیں. اور اگر ظالم کے پاس نیکیاں نہ ہوں تو؟ مظلوم کی بدعمالیاں ظالم کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں. بہت عالمانہ گفتگو فرما رہے ہیں. زہد کیا ہے؟ زہد کا بالا ترین درجہ تقویٰ کا کم ترین درجہ ہے، اور تقویٰ کا بالا ترین درجہ یقین کا کم ترین درجہ ہے، اور یقین کا بالا ترین درجہ رضائیت کا کم ترین درجہ ہے. یاد رکھو کہ زہد کتاب خدا کی روح سے یہ ہے کہ تاکہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جاتا رہے اس پر تم افسوس نہ کرو، اور جو کچھ اس نے تم کو عطا کیا ہے اس پر آپ اسے باہر نہ ہو جاؤ. خدا کے نزدیک سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ خدا اور اس کے رسول کی معرفت کے بعد دنیا سے بے تنائی سے زیادہ کوئی عمل بہترین نہیں ہے، اور اس کی کئی قسمیں ہیں. اسی طرح گناہوں کی بھی چند قسمیں ہیں. خدا کے نزدیک سب سے پہلا گناہ تکبر تھا، جو ابلیس سے سرزد ہوا کہ جب اس نے حکم خدا سے روگردانی کی، انحراف کیا اور کافروں میں سے قرار پایا. اور حسد، جو کہ فرزند آدم کا گناہ تھا، جس نے اپنے بھائی سے حسد کی بنا پر اسے مار ڈالا. گناہ کی دیگر اقسام میں سے نامحرم عورتوں کی طرف رغبت، دنیا کی رغبت، اقتدار کی ہوس، راحت طلبی، پرگوئی، برتری طلبی، ثروت اندوزی و ذخیرہ اندوزی ہے. یہ کل ملا کر 7 اقسام ہوئیں، اور ان تمام برائیوں کی جڑ دنیا کی محبت ہے، اور ان تمام گناہوں کا سرچشمہ دنیا کی محبت ہے. یہاں تک کہ تمام انبیاء و علماء اس نتیجے پر پہنچے کہ دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے. علی ابن ابی طالب کے فرمان کے مطابق خدا انہیں آزما رہا ہے تاکہ سچے اور جھوٹے کی پہچان ہو جائے. آپ ان سے کچھ باتیں کر رہے تھے، آپ سے کیا کہا؟ جو سخت آزمائش سے گزر رہا ہو وہ کیا کہہ سکتا ہے؟ اس کے باپ کو قتل کر دیا اور ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے سروں کو صندوق میں رکھ دیا، پھر بھی رب کے شکر گزار ہے. تیری پناہ مانگتا ہوں، تجھ سے خائف ہوں، تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں، اور صرف تجھ پر توکل کرتا ہوں. اسے اس کی آنکھوں میں ڈالیے، خدا نے چاہا تو شفا ملے گی. میں بھی اس کے لیے دعا کروں گی. میں ٹھیک ہو جاؤں گی پھوپھی جان، میں ٹھیک ہو جاؤں گی نا. انشاءاللہ میری بچی، انشاءاللہ. خولا!
خدا کا شکر ہے جس نے تمہیں برباد کیا، خلیفہ یزید کو تم پر غالب کیا۔ اے شیخ، کیا تم نے قرآن پڑھا ہے؟ تمہارا قرآن سے کیا واسطہ؟ کیا تم نے پڑھا ہے کہ کہہ دو اے محمد کہ میں تم سے رسالت کا اجر اس کے سوا کچھ نہیں مانگتا کہ تم میرے اقربا سے محبت کرو؟ ہاں پڑھی ہے یہ آیت۔ وہ قرابت دار ہم ہی ہیں اے شیخ، تو نے یہ آیت پڑھی ہے؟ اللہ کا ارادہ یہی ہے کہ اہل بیت رسول تجھ سے رجس کو ایسے ہی دور رکھے جیسے رکھنے کا حق ہے۔ ہاں یہ آیت بھی پڑھی ہے۔ ہم ہی وہ اہل بیت ہیں جن کی طہارت کی گواہی اللہ نے اس آیت میں دی ہے۔ لعنت ہو مجھ پر، لعنت ہو مجھ پر، تو کیا آپ ہی وہ لوگ ہیں؟ خدا کی قسم ہم ہی وہ لوگ ہیں، ہمارے جد رسول خدا کی قسم۔ جد؟ آپ کے جد رسول خدا؟ خدایا میں تیرے رسول کے دشمن سے اظہار بیزاری کرتا ہوں۔ خدایا میں دشمن اہل بیت میں سے نہیں ہوں، بلکہ میں بیزاری اختیار کرتا ہوں ہر جن و انس سے جو اہل بیت کے دشمن ہیں۔ سرکشی کا انجام دیکھ لیا حسین؟ مجھے تو معلوم ہی نہ تھا کہ حسین اس عمر کو پہنچ چکا ہے۔ کیا بالوں کی سفیدی کو اب تک خضاب سے چھپا رکھا تھا یا پھر؟ سر حسین کی توہین کر رہے ہو؟ خدا کی قسم تو چھڑی سے اس سر کی بیعت بھی کر رہا ہے جس کے بوسے لیتے رسول خدا کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ یاد رکھ اے یزید، روز قیامت تیرا شفیع ابن زیاد ہوگا، جبکہ ان لوگوں کے شفیع پیغمبر خدا ہوں گے۔ لعنت ہو تجھ پر اے یزید، لعنت ہو تجھ پر اے یزید، خدا کی مار ہو تجھ پر۔ اے علی، یہ تیرا باپ تھا جس نے میرے ساتھ قطع رحم کیا اور میرے حق کو نظر انداز کیا اور میری خلافت کی مخالفت کی، دیکھا خدا نے اس کے ساتھ کیا کیا۔ کوئی مصیبت زمین پر اور خود تم پر نہیں پڑتی مگر پیشتر اس کے کہ ہم اس کو پیدا کریں۔ ایک کتاب میں ہے، بلا شک یہ امر اللہ کے لیے آسان ہے تاکہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جاتا رہا ہے اس پر تم افسوس نہ کرو، اور جو کچھ اس نے تم کو عطا کیا ہے اس پر آپ اسے باہر نہ ہو جاؤ، اور اللہ ہر اترانے والے شیخی باز کو دوست نہیں رکھتا۔ کوئی مصیبت خود تم پر نہیں پڑتی مگر تمہارے اپنے اعمال کے سبب۔ یہ اس کے متعلق ہے جس نے ستم روا رکھا، نہ کہ جس نے ستم سہا۔ کاش میرے بدر کے اسلاف ہوتے تو دیکھتے نیزوں کے لگنے سے بنی خزرج کا اضطراب، تو وہ خوش ہو کر چلاتے اور کہتے اے یزید تیرا بازو شل نہ ہو، تو نے ان کے بڑے پیشرو بزرگوں کو مار ڈالا، کہ یہ بدر کا انتقام تھا اور اب ہمارا حساب برابر ہو گیا۔ بنی ہاشم نے سلطنت کا کھیل کھیلا تھا، بنی ہاشم نے سلطنت کا کھیل کھیلا تھا، ورنہ نہ وحی نازل ہوئی نہ فرشتے آئے۔ اور اب یہ سوچتے ہوں گے کہ کاش حسین مارا نہ گیا ہوتا۔ ہندہ جگر خورا کے پوتے سے اور کیا امید کی جا سکتی ہے؟ ایسے شخص سے رعایت کی امید کیسے کی جا سکتی ہے جو پاک باز ہستیوں کا کلیجہ جبانے والا ہو؟
اور کیا توقع اس سے جس کا گوشت شہیدوں کے خون سے اگا ہو؟ وہ شخص ہم اہل بیت کے بغض میں کوئی کسر کیسے اٹھائے گا جس نے ہم پر عداوت کی نظر رکھی ہو؟ اور پھر کسی احساس جرم کے بغیر تو نے آسانی سے یہ بات بھی اگل دی کہ میرے اسلاف خوش ہو کر چلاتے اور کہتے یزید تیرا بازو شلہ ہو، اس طرح ان کی توہین کر رہا ہے تو، خدا سے غافل کس قدر بدکار ہے تو! واقعہ کربلا انتقام ہے جنگ بدر کا۔ ہاں خدا کی قسم تو نے ایسی ہی باتیں کرنا تھی، کیونکہ تو نے زخموں کو اور گہرا کر دیا ہے، تو اپنے پرانے زخموں کا مداوا چاہتا ہے، روئے زمین پر محمد کی اولاد کا اور آل مطلب کے چاند تاروں کا لہو بہا کر تو اپنے اسلاف کو پکارتا ہے، جبکہ بخدا اے یزید تو خود بھی اسی گھاٹی میں اترنے والا ہے جہاں وہ ہیں، پھر تیرا دل چاہے گا کہ اے کاش ہاتھ شل ہوتا، زبان بند ہو جاتی، تاکہ جو کچھ کہا ہے وہ نہ کہتا۔ چپ ہو جاؤ، خدا تمہیں نابود کرے جیسے تمہارے بھائی کو نابود کیا۔ تو نے خود کو نابود کیا ہے اور اپنے گوشت کو جلایا ہے، تجھے رسول اللہ کی حضور ان سنگین جرائم کا بوجھ اٹھائے پیش ہونا ہوگا کہ ان کی اولاد کا خون بہایا ہے تو نے اور ان کی عزت کی بے حرمتی کی ہے، تب پروردگار رسول اور اولاد رسول کو اکٹھا فرمائے گا اور ان کو ان کا حق دلائے گا۔ خدا فرماتا ہے جو لوگ راہ خدا میں مارے گئے ہیں انہیں مردہ مت سمجھو، وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے پاس سے رزق پا رہے ہیں۔ ہمارے اور تمہارے درمیان صرف تلوار ہی فیصلہ کر سکتی ہے، کیونکہ اب صلح ممکن نہیں۔ فیصلے کے لیے اللہ کافی ہے اور مدعی کے لیے محمد اور مددگاری کے لیے جبرائیل۔ ان لوگوں کو اپنے انجام کا علم ہو جائے گا جنہوں نے تجھے مسلمانوں کی گردن پر مسلط کر دیا، وہاں تمہیں پتا چلے گا کہ کس کا ٹھکانہ برا ہے۔ کیا تم جانتی نہیں ہو کہ میں کون ہوں؟ تیری یہ مجال کہ اس طرح گستاخی کرے، دیکھ رہے ہو؟ اگر کوئی عورت شہنشاہ روم کے سامنے اس طرح بولتی تو وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا؟ اس عورت کو کیا وہ مسلوب نہیں کر دیتا؟ اگرچہ میں تجھ سے مخاطبت کی مصیبت سے دوچار ہوں، تاہم میں تجھے جھوٹا اور بے وقت سمجھتی ہوں اور تیری سرزنش کو بڑی جسارت سمجھتی ہوں اور تیری دھمکی کو حد سے زیادہ سمجھتی ہوں۔ اللہ کا پاکیزہ نسل پر مشتمل گروہ فتح مکہ کے موقع پر آزاد کردہ شیطانی گروہ کے ہاتھوں قتل ہوا ہے، اگر تو ہمیں اسیر بنانے کو اپنے مفاد میں سمجھتا ہے تو کل اس کا خسارہ تجھے اٹھانا پڑے گا، جہاں تجھے وہی ملے گا جو تو نے آگے بھیجا ہوگا۔ تیرا رب اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں۔ باخدا تجھے تیرے بھائی کے پاس پہنچا دوں گا۔ اے سردار، اگر اس کو قتل کر دو گے تو تمہارے لیے مشکل کھڑی ہو جائے گی، لوگ تمہارے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے اور یقیناً تم یہ پسند نہیں کرو گے۔ انہیں ختم ہونا چاہیے، باخدا ان کے لیے ایسی چال چلوں گا کہ کسی حاکم نے اپنی رعایا کے ساتھ نہ چلی ہو۔ ہم تیری رعایا نہیں ہیں، اے یزید تو اپنی چال چل اور اپنی پوری کوشش کر، اپنی جدوجہد کو تیز کر۔ اے یزید قسم بخدا تو ہمارا ذکر مٹا نہ سکے گا، نہ ہماری وحی کو ختم کر سکے گا، اور نہ تو اس آر و ننگ کا دھبا دھو سکے گا۔ تیری رائے غلط تھی، تیری زندگی تھوڑی رہ گئی ہے، تیری جمعیت کا شیرازہ بکھرنے والا ہے، ظالم پر اللہ کی لعنت۔ خاموش کراؤ اسے، خدا رائے سے چپ کراؤ، خاموش کراؤ۔ صبر کیجئے پھوپھی اممہ، بخدا جیسے آپ نے خطاب کیا عالمہ غیر معلمہ ہی کر سکتی ہیں۔ اس عورت کو میرے حوالے کر دو اے امیر، ایسی سخت اذیتیں دوں گا کہ آپ کے آگے جھکنے پر مجبور ہو جائے گی۔ تو اور تیری ماں جھوٹے ہیں، نہ کہ میری ماں اور بھائی۔ کیا تم جانتی نہیں ہو کہ میں کون ہوں کہ اس طرح گستاخی کرے؟ بخدا تو ہمیں ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، مگر یہ کہ ہمارے دین سے خارج ہو جائے اور کوئی دوسرا دین اپنا لے، حالانکہ تو دوسرے دین ہی پر ہے، تو پھر اس بات کا اقرار کیوں نہیں کر لیتا؟ یہ تمہارے باپ اور بھائی تھے جو دین سے خارج ہو گئے تھے۔ تو نے اور تیرے باپ نے خدا اور رسول اور میرے جد کے دین کو اپنایا ہے، اگر مسلمان ہے تو۔ جھوٹ بول رہی ہو اے دشمن خدا۔ دشمن خدا؟ خدا کی قسم تو ظالم ہے، سورہ آل عمران میں ہے، اور البتہ کافر لوگ یہ گمان نہ کریں کہ ہم انہیں جو ڈھیل دے رہے ہیں وہ ان کے لیے بہتر ہے، ہم تو انہیں صرف اس لیے مہلت دے رہے ہیں کہ یہ لوگ اپنے گناہ میں اور اضافہ کریں، اور آخر کار ان کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ خدا نے ہمیں 6 چیزیں عطا فرمائی اور 7 فضیلتوں سے ہمیں برتری حاصل ہے، اور وہ 6 یہ ہیں: علم و حکمت،
حلم و بردباری، جود و سخا، فصاحت و بلاغت، شجاعت و بہادری اور مومنین کے دلوں میں مودت و محبت، اور ہماری سات فضیلتیں یہ ہیں کہ نبی مختار محمد ہم میں سے ہیں، امت کے صدیق و طیار علی و جعفر ہم میں سے ہیں، شیر خدا اور رسول خدا کے شیر حمزہ بن عبد المطلب ہم میں سے ہیں، رسول خدا کے نواسے ہم میں سے ہیں، مہدی ہم میں سے ہیں۔ اے لوگو، جو مجھے جانتا ہے سو جانتا ہے، اور جو مجھے نہیں جانتا میں اسے اپنا حسب و نسب بتاتا ہوں۔ میں مکہ اور منا کا فرزند ہوں، میں زمزم و صفا کا فرزند ہوں، میں اس کا فرزند ہوں جس نے اطراف ابا سے حجر اسود اٹھایا، میں اس کا فرزند ہوں جو روئے زمین پر بہترین ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے بہترین طواف کیا، بہترین سعی کی، میں اس کا فرزند ہوں جس نے بہترین حج کیا اور بہترین لبیک کہا، میں اس کا فرزند ہوں جسے براق پر سوار کر کے معراج پر لے گئے، میں اس کا فرزند ہوں جسے رات و رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصی کی طرف لے جایا گیا، میں اس کا فرزند ہوں جسے جبرائیل سدرۃ المنتہا تک لے گئے، میں اس کا فرزند ہوں جو اتنا قریب قریب ہوا کہ قاب و قوسین کی منزل پر فائز ہوا، میں اس کا فرزند ہوں جس پر ملائکہ آسمان نے درود و سلام بھیجا، میں اس کا فرزند ہوں کہ جس کی طرف خدا جلیل نے وحی کی، میں محمد مصطفیٰ کا فرزند ہوں، میں علی مرتضیٰ کا فرزند ہوں، میں اس کا فرزند ہوں کہ جس کے سبب کافروں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، میں اس کا فرزند ہوں کہ جس نے رسول خدا کے ہم رکاب ہو کر دو تلواروں سے جنگ کی، دو نیزوں سے جنگ کی، دو ہجرتیں کیں، جس نے دو بیعتیں کیں، بدر حنین میں تلوار چلائی اور پلک جھپکنے کے لیے بھی کفر اختیار نہیں کیا، میں اس کا فرزند ہوں جس کی اللہ نے جبرائیل کے ذریعے تائید فرمائی اور میکائیل کے ذریعے نصرت فرمائی، میں مسلمانوں کی ناموس کے محافظ کا فرزند ہوں، میں اس کا جو بیت توڑنے والے، صفین والے، مہروان والے کو قتل کرنے والا ہے، جس نے ناصبین سے جہاد کیا، اس اول کا فرزند ہوں جس نے تمام مومنین میں سب سے پہلے خدا و رسول خدا کی دعوت کو قبول کیا، وہ جو سب سابقین سے پہلے ہیں، مشرکین کو قتل کرنے والے ہیں اور منافقین کے خلاف اللہ کا تیر ہیں، جس کی زبان عابدین کے لیے حکمت ہے، وہ جو اللہ کے دین کا ناصر ہے، اللہ کے امر کا ولی ہے اور اللہ کی حکمت کا خزانہ ہے، متواضع اور معاف کرنے والے تھے، جنگجو اور فداکار تھے، دلاور، آہن شکن، لشکروں کو درہم برہم کرنے والے، نہایت سخت گیر، نہایت مضبوط و قوی، ثابت قدم اور کسی بھی ظالم کے سامنے کبھی نہ جھکنے والے، شجاع و بہادر، جنگوں میں مثل طوفان میدان پر چھا جاتے تھے اور انہیں تہس نہس کر دیتے تھے، بے مثل سورما، شیر حجاز، سید العرب، سردار اجم، مکی و مدنی، بدری و اودی، سجری و مہاجری، عربوں کے درمیان سردار تھے، جنگجوؤں کے درمیان مثل شیر تھے، مشاعرین کا وارث، سبتین کا باپ، حسن و حسین، یہ میرے جد علی ابن ابی طالب تھے، میں فاطمہ زہرا کا فرزند ہوں، میں سیدت النساء العالمین کا فرزند ہوں، میں بطول مطہر کا فرزند ہوں، میں لخت جگر رسول کا فرزند ہوں، میں اس خون آلودہ کا فرزند ہوں، میں اس مظلوم کا فرزند ہوں جسے کربلا میں ذبح کیا گیا، اب ہمیشہ یوں ہی چلتے سڑتے رہو یزید، چیخو چلاؤ جتنا ہو سکے، نالو فریاد کرو، یہ تو بہت کم ہے، تیرے لیے تو دائمی عذاب ہے۔
तू हमारा जिक्र मिटा ना सकेगा, ना हमारी वही को खत्म कर सकेगा और ना तू इस आर और नंग का धब्बा धो सकेगा। तेरी राय गलत थी, तेरी जिंदगी थोड़ी रह गई है, तेरी जमीयत का शेराजा बिखरने वाला है। जालिमों पर अल्लाह की लानत। ये कैसी आवाज है, ये आवाज कैसी है? मैं किसी की भी आवाज सुनना नहीं चाहता, मैं कोई आवाज सुनना नहीं चाहता, इसे खामोश करो। हुसैन की छोटी बेटी है अमीर, अपने बाप का सर मांग रही है। अपने बाबा को याद कर रही है तो इसके पास लेकर जाओ इसका सर। अब खुदों की तरह मेरा मुंह क्या देख रहे हो? हाँ, जा लेकर जा सर हुसैन, ताकि देख ले। بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हुसैन की बहन और अली इब्नुल हुसैन के खुतबों से लोगों में काफी हलचल पैदा हो गई है। जल्द ही ये चिंगारी आग में तब्दील हो जाएगी। मैं मुसलमानों के दरमियान अपनी हैसियत खो बैठा हूँ। लानत हो तुम पर और उस पर जिसने तुम्हारे मशवरों पर कान धरा। अब कोई और मशवरा नहीं है क्या तुम्हारे पास? अब बताओ कि मैं क्या करूं। मेरे ख्याल में अमीर बेहतर होगा कि उन लोगों को कैद से आजाद कर दें, ताकि लोगों को ठंडा किया जा सके। ऐ अमीर, इन लोगों का अब ज्यादा दरशाह में रहना मुनासिब नहीं। अगर कुछ ऐसे और यहां रहे तो मैं क्या करूं? अस्सलामु अलैकुम ऐ चचाजाद। जो अल्लाह की इताअत करे उस पर सलाम हो। मेरी तरफ से मुंह क्यों फेर लिया चचाजाद? अब किस लिए आए हो? मैं आपको कुछ देने आया हूं। तुम जैसा किसी को क्या दे सकता है? तू जो खुदा के नजदीक हकीर तरीन और जलील तरीन शख्स है, तू क्या दे सकता है? अगर एक मुसलमान ने दूसरे मुसलमान पर शतम किया हो तो इसके साथ क्या किया जाता है? अल्लाह जालिम के नेक अमाल मजलूम के नामा अमाल में डाल देता है। और अगर जालिम इस जैसा हो जिसके पास कोई अमल नेकी ना हो तो?
مظلوم کے اعمال بد ظالم کے نام اعمال میں لکھ دیتا ہے۔ معاف کر دینا تو آپ لوگوں کا خاصا ہے۔ اے چچا زاد، لعنت ہو مرجانہ کے بیٹے پر جس نے ہم سب کو یہ دن دکھائے۔ اگر پتا ہوتا تو ہرگز اجازت نہ دیتا کہ تمہارے باپ کو کوئی نقصان پہنچے، خواہ میرے اپنے بیٹے ہلاک ہو جاتے۔ اب بہت دیر ہو گئی ہے، لیکن خدا کی قسم ان کو تیرے حکم پر شہید کیا گیا، میرے بابا اور ان کے اصحاب کو قتل کیا گیا، اب اور کیا چاہتا ہے؟ کس قدر گھٹیا انسان ہے تو، پہلے تو میرے بھائی اور ان کے اہل بیت کا قتل کرتا ہے اور پھر ان کا خون بہا ہمیں دیتا ہے۔ خدا کی قسم، میں نے کسی کافر اور مشرک کو نہیں دیکھا جو تجھ سے زیادہ ذلیل ہو۔ تو اب تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ میں چاہتا ہوں کہ تو میرے بابا کا سر مجھے دے دے اور ہماری مستورات کا لوٹا ہوا مال واپس کر دے جو ہمارے والدین کی میراث ہیں، اور اگر تو میرے قتل کا ارادہ رکھتا ہے تو کسی کو میرے عیال کے ہمراہ بھیج دے تاکہ وہ انہیں پیغمبر خدا کے شہر تک پہنچا دے۔ تمہارے بابا کا سر تو تمہیں مل نہیں سکتا، اور لوٹا ہوا مال لوٹایا نہیں جائے گا۔ باقی رہی خواتین، تو انہیں تم خود ہی لے کر جاؤ گے، میں نے تمہیں رہا کیا۔ انہیں اپنی نگرانی میں پیغمبر کے شہر واپس لے جاؤ، یثرب میں۔ قربان جاؤں آپ پر۔ اگر تو ان کو دن میں روانہ کرے گا تو لوگ خدا حافظی کے لیے ان کے گرد جمع ہو جائیں گے، اور مجھے خدشہ ہے کہ لوگوں کی حمایت اور تعاون سے تیرے خلاف اٹھنا کھڑے ہوں۔ تو پھر کچھ ایسا کرو کہ رات کی تاریکی میں روانہ ہو، لوگوں کی نگاہوں سے دور۔ چلیے اے فرزند رسول اللہ، ہمیں سرزمین کربلا لے چلو تاکہ اپنے بابا کی قبر سے تجدید عہد کر سکیں۔ بے شک اللہ کا وعدہ پورا ہوا، وہ اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہے اور سرخرو کرتا ہے۔ ہم کامیاب ہوئے، ہمارا دشمن رسوا اور برباد ہوا۔ اللہ کے لیے جس نے اپنے بندوں کو چن لیا ہے اور قیامت تک ان کا ذکر باقی رکھے گا جسے رکھنے کا حق ہے، بے شک وہ شدید قسم کا امتحان لینے والا ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ کربلا کے راستے میں روز عاشورہ امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، مجھے امید ہے کہ پروردگار تمہاری رسوائیوں سے ہمیں سرفرازی عطا فرمائے گا۔ پروردگار نے امام مظلوم علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور ظالموں کی رسوائی ان کے لیے دائمی سربلندی کا باعث بنی۔
وتطوف قافلة السماء والصوت يزرع في الدهور النار والشوك الأليم وتطوف قافلة السماء